نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه السلام. سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی. بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی. قابل سب تکریم، بالخصوص مہمانان گرامی، محترم علماء کرام و معزز حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میرا موضوع سخن سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک عنوان سے معنون ہے. سامعین محترم، اللہ رب العزت نے اس ارض و سما، شمس و قمر، لیل و نہار، بر و بحر کو وجود بخشنے کے بعد حضرت انسان کو زمین کی پستی سے اٹھا کر اوج سرجیا پلانے کے لیے امام الانبیاء، خاتم الرسل، سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کی سرزمین پر اس وقت مبعوث فرمایا جب مکہ کی سرزمین پر ظلمت کے گھٹا ٹوپ اندھیرے چھا چکے تھے. کچھ عرصہ کے اندر دشمن دوست بن گئے، بیگانے اپنے بن گئے، ایک دوسرے کے خون کے ساتھ کھیلنے والے ایک دوسرے پہ قربان ہونے لگ گئے. پھر شاعر نے یوں نقشہ کھینچا: حضور آئے تو سر آفری نشپا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آفری نشپا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. سوتے چہروں کا زنگ اترا، مجھے چہروں پہ نور آیا، سوتے چہروں کا زنگ اترا، مجھے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور. ارباب علم و دانش، یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے پوری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے، زمین سے آسمان تک کے خلا کو اوراق بنا دیا جائے، سمندروں کو روشنائی بنا دیا جائے. یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے، زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا، سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا، لیکن میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل نہ ہوگی. زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہو سکا. سامعین محترم، ایک مسلمان کے لیے، ایک کلمہ گو کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے. یہ ایمان و اعتقاد کا منبع ہے، یہ زمین و آسمان، یہ طرفین، یہ مشرقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جلوتیں دیتی ہیں. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وراء الورا ہے، ہماری پہچان کی حد سے بھی بالا تر ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا: تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. میں بس اتنا کہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زندگی ہمارے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے. سلام اے آمینہ کلال اے محبوب سبحانی، سلام اے آمینہ کلال اے محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. وما علینا الا البلاغ.